نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن اشكر لي ولوالديك صدق الله مولانا العظيم زینت مسند صدارت اس بزم کے بانی و مختمم حضرت صاحبزادہ والا شان پی سید انتصار الحسن شاہ صاحب قادری سروری دامت برکات ملک قدسیہ جانشین امیر ملت حضرت قبلہ پیر سید منور حسین شاہ صاحب جماعتی دامت برکات ملعالیہ جملہ سادات کرام علماء کرام مشائخ عظام عوام اہل سنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ آج کی عظیم اصال ثواب کی محفل ایک عظیم ماں کی یاد میں اور ایک عظیم ماں کے اصال ثواب کے لیے انعقاد پذیر ہے۔ ایک فلسفی سے پوچھا گیا کہ ماں کی تعریف تم چند لفظوں میں کیسے کرو گے؟ اس نے کہا کہ میں تو یہ کہوں گا کہ اگر کائنات کی جملہ زیبائی اور آرائش، جملہ کائنات کا حسن و جمال اور جتنی کائنات میں نعمتیں موجود ہیں اگر ان سب کو ختم کر دیا جائے لیکن ماں کا وجود باقی رکھا جائے تو کائنات کے حسن میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں آئے گی، اس لیے کہ ماں کی محبت اس میں خلوص ہی خلوص ہے، پیار ہی پیار ہے، نکھار ہی نکھار ہے، اسار ہی اسار ہے، بلکہ یوں کہیے بہار ہی بہار ہے۔ اس محبت میں دکھاوا نہیں، اس محبت میں تسنو نہیں، اس محبت میں ریاکاری نہیں۔ ماں اولاد سے لینا نہیں چاہتی بلکہ سب کچھ دینا چاہتی ہے۔ تو ماں کے وجود کا دنیا سے جانا یہ وہ نقصان عظیم ہوتا ہے کہ جس کا کبھی ازالہ نہیں ہو سکتا۔ مفکر ملت علامہ اقبال کی گفتگو حضرت علامہ مفتی اقبال چشتی صاحب اور علامہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب ابھی کر رہے تھے، علامہ اقبال بھی باہر تھے انگلینڈ میں، تو والدہ کا انتقال ہو گیا لیکن انہوں نے وہ جو بڑی عظیم نظم لکھی والدہ مرحومہ کی یاد میں، اس میں جو ایک دو اشعار لکھے میں وہ آپ کو سناتا ہوں، آپ کو یاداشت کو تازہ کرتا ہوں، وہ سارے لوگ جانتے ہیں اس کو۔ آپ اقبال آ کے روئے اور کہتے ہیں کہ اے ماں، دنیا کی عزتیں اور دنیا کی راحتیں سب مجھے میسر ہیں لیکن جو تیرے جانے سے نعمت چھوٹی ہے اس کا ازالہ نہیں ہوگا۔ اور کس الفاظ میں کہا؟ کہا کہ عمر بھر میں تیری محبت میری خدمت کر رہی، تیری خدمت کے جب میں قابل ہوا تو چل بسی، خاک تربت پر تیری فریاد لے کر آؤں گا، اب نماز نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا۔ سب کچھ کائنات میں مل جائے گا، میں اپنے بھائی پیارے بھائی پیر سید انتصار-الحسن شاہ صاحب کی طرف یہ توجہ کر کے کہہ رہا ہوں کہ آپ دنیا میں گھومتے ہیں سب کچھ مل جائے گا لیکن ماں کی وہ نیم شب کی دعائیں میسر نہیں آئیں گی، اب دعائیں نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا۔ آسماں تیری لحد پر شب نب افشانی کرے اور سبزہ نو رستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ حضرات گرامی، تین باتیں قرآن حکیم ہے، علماء کا جمع غفیر ہے،
صرف یہ اضافہ تھوڑا سا آسان لفظوں میں کروں گا کہ تین باتیں قرآن نے جو ارشاد فرمائی ہیں ان کو دوسری تین کے ساتھ منسلک کر دیا. جب یہ پڑھیں گے اطیعوا اللہ ساتھ ہوگا اطیعوا الرسول، یعنی اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اگر کوئی ایک اطاعت کو مانے دوسری کو نہ مانے، رب دوسری بھی ریجیکٹ کر دے. اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، جب بھی آپ قرآن کا مطالعہ کریں، قرآن نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا حکم دیا گیا. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، حضور کا فرمان ہے، من لم یزکی فلا صلاۃ لہ، جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اللہ اس کی نماز کو بھی قبول نہیں فرماتا. تو نماز اور زکوٰۃ کو ایک ساتھ ذکر کیا. اور تیسرا وہ مقام ہے، اللہ فرماتا ہے نشکر لی والے والدی، اے میرا بھی شکر ادا کرو اور ماں باپ کا بھی شکر ادا کرو. اگر تم رب کا شکر ادا کرتے ہو اور ماں باپ کا شکر ادا نہیں کرتے، اللہ فرماتا ہے میں اپنا شکر بھی قبول نہیں کروں. ان کی عظمتوں کے کیا کہنے، ماں باپ کی شان کے کیا کہنے، کہ جس کو اگر خدمت نہ کی جائے تو اللہ اپنی عبادت بھی قبول نہیں فرماتا. اور ابھی آپ سن رہے تھے مجھ سے پیشوا مقررین فرما رہے تھے کہ ماں باپ وہ ہیں ان کو دیکھنے سے مقبول حج کا ثواب ملتا ہے. اور علامہ مفتی صاحب نے ذکر کیا کہ حیدری کا نعرہ لگانے سے اگر کسی کو کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ہوتی رہے، ہم تو حیدری کا نعرہ لگاتے رہیں گے. لیکن ایک بات میں صرف مختصر عرض کرتا چلوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کتاب المفردات میں امام اصفہانی نے اس حدیث کو نقل کیا کہ حضور نے ارشاد فرمایا، یا علی آنا و انت ابوا ھذہ الامۃ، اے علی میں اور تو اس امت کے باپ ہیں. ذرا توجہ سے بس ختم کر رہا ہوں اسی پر، اے علی میں اور تو اس امت کے باپ ہیں. اب باپ کا مقام یہ ہے کہ حضور نے فرمایا، النظر الی الوالد عبادت، باپ کے چہرے کو محبت سے دیکھنا عبادت. دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، النظر الی العالم عبادت، عالم ربانی کو دیکھنا، اس کی صورت کو دیکھنا اللہ کی عبادت. النظر الی المصحف عبادت، قرآن کے مصحف کو دیکھنا، جلد کو دیکھنا اللہ کی عبادت، اس کے حرفوں کو دیکھنا اللہ کی عبادت. النظر الی الکعبۃ عبادت، کعبہ کو ایک نظر سے محبت سے دیکھنا، یہ اللہ کی عبادت. اب چار چیزیں میں نے عرض کی کہ ان سب کو دیکھنا اللہ کی عبادت، لیکن ایک فرق سنیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مولا کائنات کے بارے میں کہ اے علی انا مدینۃ علم والی بابها، ارشاد فرمایا النظر الی وجہ علی عبادت، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت. اب عالم کا حوالہ دیکھا جائے تو علی کو دیکھنا عبادت، باپ کا حوالہ دیکھا جائے تو علی کو دیکھنا عبادت، قرآن کا حوالہ دیکھنا جائے تو سب سے بڑے عالم قرآن نبی کے بعد علی کو دیکھنا عبادت. ایک فرق صرف، اگر آپ کعبہ کو دیکھیں تو قرآن سے نظر ہٹ جاتی ہے، اگر آپ کعبہ کو باپ کو دیکھیں تو عالم سے نظر، ہم عالم سے نظر ہٹ جاتی ہے. لیکن اللہ نے مصطفیٰ کے صدقے علی کو وہ مقام دیا ہے کہ اگر کوئی بیک وقت چار عبادتیں کرنا چاہے تو اسے چاہیے علی کو دیکھے.